اساتذہ کی غیرت ایمانی ایپکا والوں کی غیرت ایمانی جاگ اٹھی ہے اور جب غیرت جاگ جائے تو خدا کی قسم اقبال نے کیا خوبصورت کہا کہ غیرت ہے بڑی چیز جہاں نے تبو آتی ہے درویش کو تاج سر تو دستور نامنظور نامنظور سرکاری اداروں کی نشکاری نامنظور نامنظور مردان حق گوئی و بے باکی آئین جوان مردا حق گوئی و بے باکی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں ربائی اور دارا سکندر سے دارا سکندر سے وہ مرد فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بروح اسد اللہ آئی اور حیدر اقرار کے ماننے والے کبھی میدان سے پسپا نہیں ہوتے حاضرین محترم تمام قائدین کو اور تمام حاضرین و سامعین کو میں اپنی طرف سے سلام عقیدت و محبت پیش کرتا ہوں آپ نے خدا کی قسم دل اٹھار کے رکھ دیا میرا بڑی خوشی ہوئی اساتذہ کی غیرت ایمانی ایپکا والوں کی غیرت ایمانی جاگ اٹھی ہے اور جب غیرت جاگ جائے تو خدا کی قسم اقبال نے کیا خوبصورت کہا کہ غیرت ہے بڑی چیز جہاں تگوں میں غیرت ہے بڑی چیز جہاں تگوں میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر آپ سب کو انشاءاللہ عزت اور غیرت کا تاج نصیب ہوگا آپ انشاءاللہ فتح کے شادیانے بجائیں گے اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے اسی طرح مستحکم طریقے سے کھڑے رہے میدان عمل میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی اسپائی اختیار کرنے والے پیچھے ہم نہیں مانتے ایک ریاست دو دستور نامنظور نامنظور ایک ریاست دو دستور نامنظور نامنظور سرکاری اداروں کی نشکاری نامنظور نامنظور سرکاری اداروں کی نشکاری نامنظور نامنظور ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے جناب سی او صاحب محسن صاحب ہمارے بھائی ہیں بڑی مظاہروں میں تنظیموں میں وہ ہمارے ساتھ بھی رہے انہوں نے 50% خطاب بڑا اچھا کیا ہے جو سب کے لیے بڑا اچھا تھا اور 50% شاید ان کے لیے اچھا تھا وہ زندہ باد آپ بنا لگو بھوکے پتہ نہیں ہے جی لگی سوری لگی اور 50% ان کے مزاج کے مطابق تھا لیکن ہمارے مزاج کے مطابق نہیں ہم نے اس کو نہیں پسند کیا اور میری بہنوں نے تو ہمیں کر دیا کہ بھائی میں کہہ دیا کہ ریجیکٹ ہے لیکن ایک جملہ جو انہوں نے کہا تھا کہ یاز خان کو پتا ہے ہم ساتھ رہے ہیں ثابت قدم ہے محسن صاحب کو بھی یہ پتا ہے کہ کتنے مراحل ایسے آئے ہم نے سلام لکھے نہیں دیا ہم نے کسی کو سلام لکھے نہیں دیا ہمارا کردار انشاءاللہ میدان عمل میں رہے گا ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں اور یہ گیدڑ بکیاں اور یہ چیزیں انشاءاللہ ہم پر اور ہمارے ساتھیوں پر اثر انداز نہیں ہوں ہم آپ کے سامنے عہد کرتے ہیں ہم آپ سے بے وفائی نہیں کریں گے سب بھائیوں کو یقین دلاتے ہیں ہم ناانصافی نہیں کریں گے بے حیائی نہیں اس کو ہم بے حیائی کہتے ہیں کہ میدان میں آگے پیچھے سے سلپ کر جانا لیکن ایک گزارش میں سب دوستوں سے اور بالخصوص اپنے اساتذہ برادری سے کروں گا ڈس انفارمیشن یہ نہیں ہونی چاہیے یہ وفادار لوگوں کا تنظیمی لوگوں کا شکام نہیں ہے کہ اپنے ہوئی لوگوں کے خلاف ڈس انفارمیشن پیدا کرنا بار بار کانوں میں خزر بزر فلاں سکول کھلا ہے فلاں بھائی دیکھیں یہ بھائی بھی جانتے ہیں میرا حال ان کی سروس اور میری یعنی ان کی عمر اور میری سروس برابر ہے زمانے سے ہم یہ کام کرتے آ رہے ہیں تالاب بندی کا معنی قلم چھوڑ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ نہ ہم ترسیل و ارسال کا کام یعنی ڈائری ڈسپیچ رجسٹر لکھ پڑھ یہ بھی نہ کرے اور بچوں کو بھی نہ پڑھائے اسکول میں بچے بھی نہ آئے اگر کوئی ٹیچر اسکول میں بھی موجود ہے کسی مجبوری کے باعث اسکول کو تالا ہونا چاہیے اس کا معنی ہوتا ہے تالا بندی کام نہ ہو اگر کوئی اکیلا ہیڈ ماسٹر بےچارا یہ غلطی سے اگر وہاں لیٹ گیا اسکول میں لیکن تالا لگا ہونا چاہیے بس نہیں کوئی میں نے کہا ترسیل و ارسال میں نے کہا کسی قسم کا کوئی کام کارکردگی جس کا سرکار سے تعلق ہو یا ہمارے پیشے سے تعلق ہو اس کے لیے بائیکاٹ ہے یہ طریقہ کار ہوتا ہے اور اگر کوئی ایک آدھ بھی جاتا ہے تو فوری یہ میں صبح سے کچھ آج اسکولوں میں گھوم گیا کیوں کھولے ہو کہہ رہا تو کھولے ہو
تو اس قسم ڈس انفارمیشن ڈسارڈ کر دیتی ہے پوری کمیونٹی کو ڈسٹرب کر دیتی ہے. اور پھر ہمارے نہیں سب سکولوں کے لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں, میں اپنے نلے کی بتاتا ہوں 100% لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں, کوئی بندہ نہیں آ لگے. انشاءاللہ ہم نے لمبا چلنا اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ کوئی شریر کوئی حاسد اپنی حکمت عملی سے ہمارے اندر ایسی چھوڑی نہ چھوڑ دے سردار صاحب, اور ہمارے اطاعت کو متاثر نہ کرے. سر تسی نلے نہیں ذمہ واری نہ چاہو, تسی پورے فجر نہیں, میں پورے اٹک نہیں ذمہ واری, سر میں پورے اٹک نہ ذمہ وار ہوں, میں سدا اللہ سارا کو نہ پروڑا ہوا تے میں پیچھے نہ ہٹنا, اور میرا ماضی سامنے ہے, میرا ماضی سامنے ہے, میرا حال سامنے ہے, اور مستقبل آپ کے ہاتھ میں. یہ بھی کہہ دو انشاءاللہ کبھی ایسا وقت نہیں آئے گا, کوئی کمزوری نہیں دکھائیں گے, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں.